کوئی بلال ہوا کوئی بو تراب ہوا کوئی بلال ہوا کوئی بو تراب ہوا نبی کے کوچے کا ہر ذرہ آفتاب ہوا نبی کے ذرے کا ہر نبی کے کوچے کا ہر ذرہ آفتاب ہوا نجاشی سورہ مریم کی آیتیں سن کر نجاشی سورہ مریم کی آیتیں سن کر اثر پذیر ہوا اور لاجواب ہوا اثر پذیر ہوا اور یوں لاجواب ہوا نبی کے کوچے کا ہر ذرہ آفتاب ہوا نظر میں جس کی رہا اسوئے اولے کریم نظر میں جس کی رہا اسوئے رسول کریم ہر ایک حال میں وہ شخص کامیاب ہوا ہر ایک حال میں وہ شخص کامیاب ہوا نبی کے کوچے کا ہر ذرہ آفتاب ہوا وہ تلخ پانی کے پینا تھا جس کا نام ممکن وہ تلخ پانی کے پینا تھا جس کا نام ممکن لعاب سرور عالم سے وہ گلاب ہوا لعاب سرور عالم سے وہ گلاب ہوا نبی کے کوچے کا ہر ذرہ آفتاب ہوا انہی پہ ختم ہوا سلسلہ نبوت کا انہی پہ ختم ہوا سلسلہ نبوت کا کہ ان کے بعد نبوت کا بند باب ہوا کہ ان کے بعد نبوت کا بند باب ہوا نبی کے کوچے کا ہر ذرہ آفتاب ہوا نگاہ بھر کے انہیں کوئی دیکھتا کیسے نگاہ بھر کے انہیں کوئی دیکھتا کیسے جمال روئے منور ہی خود حجاب ہوا جمال روئے منور ہی خود حجاب ہوا نبی کے کوچے کا ہر ذرہ آفتاب ہوا ادائے طنز کی شدت پہ اے نظر دیکھو ادائے قرض کی شدت پہ اے نظر دیکھو نبی کے حلم سے ظالم بھی آب آب ہوا نبی کے حلم سے ظالم بھی آب آب ہوا بلال ہوا